بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹیلی فون پر عورت کسی مرد سے گفتگو کرے تو اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو کس طریقے سے غیر محرم مرد سے فون پر بات کرنی چاہیے؟ اصل میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اجنبی عورت سے ایسی گفتگو کرنا جائز ہی نہیں ہے۔ اجنبی عورت کسی مرد سے ایسی گفتگو کرے جس کا کوئی کام نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ جائز ہی نہیں ہے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ قرآن پاک میں اس کا بڑا واضح اعلان ہے، اگر آپ کے دروازے پر دستک ہوتی ہے اور گھر میں کوئی مرد نہیں ہے تو عورت ہے، خاتون ہے، وہ باہر بندہ جو آیا ہوا اس سے کیسے پوچھے؟ تو قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، فَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ فَيَطْمَعَ الَّذِي فِي قَلْبِهِ مَرَضٌ وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا۔ یہ سورہ احزاب ہے۔ ترجمہ یہ ہے کہ کسی اجنبی شخص سے نرم لہجے میں بات نہ کرو، مبادہ یہ کہ وہ شخص جس کے دل میں کسی قسم کا روگ ہو وہ کوئی اور خیال کرے۔ یہ تعلیم دی جاتی ہے اس خاتون کو کہ وہ اجنبی مرد سے بات کس طرح کرے۔ اگر ٹیلی فون پر بھی آپ نے کوئی بات کرنی ہے یا کوئی کام پڑ جاتا ہے تو اس سلسلے میں آپ نرم لہجے سے کوئی گفتگو نہیں کر سکتے، آپ بالکل کڑک سخت الفاظ کا چناؤ کرو جس سے اس کے دل میں کوئی آپ کی طرف سے کوئی رغبت نہ ہو، کوئی محبت کی بھڑک نہ پیدا ہو، کوئی اس سلسلے کا کوئی مطلب اس کو نہ ہو۔ یہ اسلام تعلیم دیتا ہے۔ اگر آپ اس طرح کی گفتگو کریں گی جس سے مطلب کوئی شہوت بڑھ کے یا کوئی ناز و نخرے والی کوئی بات ایسے کریں جس سے ہو، تو یہ کرنا قطعاً حرام ہے، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ باقی یہ ہے کہ ضرورت کے وقت ضرورت کی بات اور جیسے اسلام نے تعلیم دی ہے یہ کر سکتے ہیں، اس سے کوئی منع نہیں۔